خدا کے جتنے وعدے میرے بھائیو دنیا کے ملک و مال پر نہیں ہیں، اللہ کے تمام وعدے اس کے حکموں پر ہے. یہ زندگی ہماری زندگی بدلنے اور ہماری زندگی کو صحیح رخ پر لانے کی دعوت ہے میرے بھائیو. خدا پاک کی قسم ہمارے حالات نہ دنیا کے نہ آخرت کے صحیح ہوں گے جب تک ہم اللہ کے حکموں پر زندگی نہیں لائیں گے. دنیا اور آخرت کی تنگیوں اور دنیا اور آخرت کی پریشانیوں اور مصیبتوں سے نکلنے کا راستہ صرف ایک ہی ہے، وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. کہ مقصد زندگی لا الہ الا اللہ ہے اور طریقہ زندگی محمد رسول اللہ ہے. اس پر آنے کی ایک محنت ہے میرے بھائیوں، اور آدمی کے لیے اللہ کے دین پر چلنا اور دین کی دعوت دینا اسی وقت آسان ہے جب آدمی اندر اللہ کی ذات و صفات کا یقین رکھتا ہو اور اللہ سے لینا جانتا ہو نماز کے ذریعے، اور اللہ کے لینے کے راستے جانتا ہو علم کے ذریعے، اور اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط کر رہا ہو ذکر کے ذریعے، اور اللہ کی مخلوق کے حقوق کو ادا کرتے ہوئے اللہ کی رحمت کا مستحق بن رہا ہو، اللہ کی ماننے میں اس کی کوئی غرض دنیا کی نہ ہو، صرف ایک اللہ کی رضا خوشنودی کے جذبے سے کام کر رہا ہو. کوئی عمل عمل صالح نہیں بنتا جب تک اس میں خدا کے حکم کی رعایت نہ ہو اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہ ہو اور اللہ کی رضا کا جذبہ نہ ہو. خدا کے جتنے وعدے میرے